अगर मेरी कहानियाँ आपके दिल को छूती हैं तो मेरे चैनल आला की आवाज़ को सब्सक्राइब करें। अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए वीडियो को लाइक करना न भूलें और कमेंट में सिर्फ इतना लिख दें, आई लव यू। मेरा नाम आला है। मैं अपनी कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक ऐसी कहानी जो हमारे घर की चार दीवारी में दफन है। ये कहानी है हम 3 बहनों और हमारे एक भाई की। हमारी दुनिया उसी से शुरू होती थी और इसी पर ख़त्म। हमारा घर शहर के एक खामोश इलाके में था। अम्मी अब्बू अक्सर बिजनेस के सिलसिले में शहर से बाहर रहते थे और घर पर हम 4 ही होते थे। मैं, मुझसे बड़ी बहन समन, सबसे छोटी फातिमा और हमारा लाडला, हमारी आंखों का तारा, हमारा भाई फरहान। समन आपी, जैसा कि बड़ी बहनें होती हैं, थोड़ी संजीदा, थोड़ी जिम्मेदार। वो फरहान भाई की हर चीज का ख्याल एक माँ की तरह रखती थी। उनके कपड़े, उनका खाना, उनकी नींद, सब कुछ उनकी निगरानी में होता था। उनकी मोहब्बत में एक तहजीब थी, एक पर्दा था। लेकिन उनकी आंखों में फरहान भाई के लिए जो चाहत थी, वो मैं पढ़ सकती थी। फिर आती है फातिमा, सबसे छोटी और सबसे शोख। वो मॉडर्न थी, बेबाक थी। इसकी मोहब्बत का इजहार खिलमखिला होता था। फरहान भाई से मजाक करना, उनसे जिद करना, उनके साथ लेट नाइट मूवीज देखना और गलती से उनके कंधे पर सर रख कर सो जाना, ये सब उसके रोजमर्रा के मामूलात थे। वो फरहान भाई को दोस्त की तरह ट्रीट करती थी, लेकिन उस दोस्ती में छिपी कशिश को सिर्फ एक औरत ही समझ सकती है। और फिर मैं, आला। मैं दरमियानी थी, न समन आपी की तरह संजीदा, न फातिमा की तरह बेबाक। मैं खामोश थी, लेकिन सबसे ज्यादा मुशाहिदा करने वाली। मैं अपनी बहनों की हर हरकत, फरहान भाई के चेहरे पर बदलते हर तासुर को गौर से देखती थी। मेरी मोहब्बत अलग थी। मैं फरहान भाई को समझने का दावा करती थी। मैं उनकी आंखों में पढ़ लेती थी कि इन्हें कब सुकून चाहिए और कब तन्हाई। हम तीनों में एक उनकही, देखी जंग चलती रहती थी। ये जंग थी फरहान भाई की तवज्जो हासिल करने की। यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होते तो समन आपी उनके लिए नाश्ता बनाती। फातिमा उनके जूते पॉलिश करती और मैं उनकी टाई ठीक करने के बहाने उनके करीब चली जाती। टाई ठीक करते वक्त मेरी उंगलियां जब उनकी गर्दन की सराहीदार गोलाई को छूती थीं तो मेरे जिस्म में एक लहर सी दौड़ जाती। मैं उनकी गर्म सांसों को अपने चेहरे पर महसूस करती और मेरी आंखें शर्म से झुक जाती थीं। वो शायद उसे मामूली समझते, लेकिन ये मेरे लिए एक जीत का लम्हा होता था। रात को जब फरहान भाई थक हार कर घर आते तो हमारा मुकाबला और भी सख्त हो जाता। समन आपी उनके लिए गर्म दूध का गिलास ले आते। फातिमा उनके पैर दबाने बैठ जाती और मैं उनके सर में तेल की मालिश शुरू कर देती। अपनी उंगलियों के पोरों से जब मैं उनके सर की हल्की हल्की मालिश करती तो वो आंखें बंद कर लेते। उनके चेहरे पर सुकून देखकर मेरा दिल खुशी से भर जाता। लेकिन इस दौरान मेरी नजरें समन आपी और फातिमा पर होती। उनकी आंखों में मेरे लिए हसद की आग साफ दिखती। हम तीनों जानती थी कि हमारा भाई खूबसूरत है। लंबा कद, मजबूत जिस्म, गहरी आंखें और हल्की सी मुस्कुराहट जो किसी का भी दिल मोह ले। यूनिवर्सिटी में बहुत सी लड़कियां उन पर मरती थीं, लेकिन फरहान भाई का ध्यान हमेशा हम पर होता था। इन्हें शायद अंदाजा भी नहीं था कि उनकी ये तवज्जो हमारे लिए क्या मानी रखती है। उनकी तरफ से ये बहनों वाली मोहब्बत थी, लेकिन हमारी तरफ से ये मोहब्बत, चाहत और जुनून की हदों को छू रही थी। एक दिन फरहान भाई घर आए। उनका मूड कुछ ठीक नहीं था। वो चुपचाप अपने कमरे में चले गए। समन आपी परेशान होकर उनके पीछे गईं, लेकिन उन्होंने दरवाजा नहीं खोला। फातिमा ने दरवाजे पर दस्तक दे देकर शोर मचा दिया। भाई क्या हवा?
प्लीज दरवाजा खोलें। लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं आया। मैं कुछ देर खड़ी रही। फिर मैंने एक कागज पर लिखा, भाई, मैं जानती हूँ आप अकेले रहना चाहते हैं। जब आपका दिल हल्का हो जाए तो बाहर आ जाएगा। मैं नीचे आपके लिए काफी बना रही हूँ। आपकी फेवरेट। मैंने कागज दरवाजे के नीचे से अंदर सरका दिया। आधे घंटे बाद फरहान भाई कमरे से बाहर निकले। उनकी आंखें लाल थीं। वो सीधा लॉन्ज में आए जहां मैं उनका इंतजार कर रही थी। समन आपी और फातिमा हैरत से देखती रह गईं। फरहान भाई मेरे पास सोफे पर बैठ गए और कॉफी का मग उठा लिया। थैंक्स अल्लाह, उन्होंने धीमी आवाज में कहा। कोई बात नहीं भाई, आप ठीक हैं? मैंने नरमी से पूछा। इन्होंने एक लंबा सांस लिया। बस फाइनल ईयर प्रोजेक्ट का स्ट्रेस है। मैंने आहिस्ता से अपना हाथ उनके हाथ पर रखा। मेरा लमस महसूस करके उन्होंने मेरी तरफ देखा। उनकी आंखों में एक अजीब सी कश्मकश थी। तुम हमेशा कैसे समझ जाती हो कि मुझे क्या चाहिए? इन्होंने पूछा। मेरी इस जीत पर समन आपी और फातिमा के चेहरों पर जो जलन थी वो देखने वाली थी। मैंने एक ज़फ़रानी मुस्कुराहट के साथ उनकी तरफ देखा। ये मेरी मैनिपुलेशन थी। मैं इन्हें एहसास दिलाती थी कि फरहान भाई को सिर्फ मैं समझ सकती हूँ। दिन गुजरते गए और हमारी ये सर्द जंग गर्माहट इख्तियार करती गई। हम अब एक दूसरे से फरहान भाई के मामले में ज़्यादा खलकर कंपेट करने लगी थीं। अगर फातिमा उनके लिए कोई शर्ट पसंद करती तो मैं इन्हें ये कहकर रोक देती, नहीं फातिमा, ये कलर भाई पर सूट नहीं करेगा। इन्हें डार्क शेडर्स पसंद हैं। अगर समन आपी उनके लिए कोई हैवी खाना बनाती तो मैं कहती, आपी, भाई आजकल डाइट पर हैं। इन्हें सलाद पसंद आएगा। हमने उनकी जिंदगी के हर छोटे बड़े फैसले में दखल देना शुरू कर दिया था। उनके दोस्त, उनकी आउटिंग्स, उनकी पसंद नापसंद सब हम तय करने लगी थीं। फरहान भाई हमारी इस मोहब्बत और फिक्र को शायद जिम्मेदारी समझ रहे थे। इन्हें इस बात का एहसास ही नहीं हो रहा था कि हम तीनों ने उनके गर्द एक खूबसूरत रेशम का जाल बिन दिया था जिससे निकलना उनके लिए नामुमकिन होता जा रहा है। उनकी सालगिरह आने वाली थी। हम तीनों ने अलग अलग प्लान्स बनाए। समन आपी ने घर पर एक ग्रैंड डिनर प्लान किया। फातिमा ने उनके दोस्तों के साथ एक सरप्राइज पार्टी ऑर्गेनाइज की और मैंने कुछ अलग सोचा था। मैं इन्हें एक ऐसी जगह ले जाना चाहती थी जहां सिर्फ मैं और वो हूं, जहां कोई तीसरा ना हो। सालगिरह से एक रात पहले हम तीनों फरहान भाई के कमरे में जुमा थीं। वो अपने लैपटॉप पर काम कर रहे थे। हम तीनों उनके बेड पर बैठी इन्हें देख रही थीं। उनकी तवज्जो पूरी तरह काम पर थी। फातिमा ने शरारत से उनकी गर्दन पर फूंक मारी। वो चौंक कर पीछे मुड़े। फातिमा, काम करने दो, उन्होंने हल्की सी झड़की दी। समन आपी ने उनके बालों में हाथ फेरा। थक गए हो, सो जाओ अब। बस थोड़ा सा काम है आपी, उन्होंने जवाब दिया। मैं खामोश बैठी रही। फिर मैंने आहिस्ता से कहा, भाई, आपकी आंखों के नीचे हल्के पड़ गए हैं। आपको आराम की जरूरत है। मेरी आवाज में जो फिक्र और नरमी थी उसने इन्हें मेरी तरफ देखने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने लैपटॉप बंद कर दिया। ओके, तुम तीनों जीत गईं। मैं सो रहा हूँ। हम तीनों खुश हो गईं। हम उनके कमरे से निकलने लगे तो फरहान भाई ने आवाज दी, आला, एक मिनट सुनो। समन आपी और फातिमा रुक गईं। उनकी आंखों में सवाल थे। मैंने इन्हें जाने का इशारा किया। जब वो चली गई तो मैंने दरवाज़ा बंद कर लिया और फरहान भाई के पास वापस आ गई। जी भाई, वो एक्चुअली वक्ताम मुझे तुमसे कुछ कहना था, उन्होंने थोड़ी हिचकिचाहट से कहा। मेरा दिल जोरों से धड़कने लगा। क्या बात है भाई, सब ठीक है? इन्होंने एक गहरा सांस लिया और मेरी आंखों में देखा।
ان کی آنکھوں میں ایک ایسی چمک تھی جو میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ کچھ کہنے ہی والے تھے کہ ان کے فون پر میسج ٹون بجی۔ انہوں نے فون اٹھایا، میسج پڑھا اور ان کے لبوں پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ ایک ایسی مسکراہٹ جو ہم تینوں کے لیے نہیں تھی۔ یہ کون ہے؟ میں نے بے ساختہ پوچھا۔ انہوں نے فون سکرین لاک کی اور میری طرف دیکھا۔ ان کی مسکراہٹ ابھی بھی قائم تھی۔ وہ علیزہ ہے، میری کلاس میں ہے، انہوں نے جواب دیا۔ بہت اچھی لڑکی ہے، علیزہ۔ یہ نام میرے کانوں میں پگھلے ہوئے شیشے کی طرح اترا۔ ایک پل میں میری جیت کا سارا نشہ اتر گیا۔ ہمارا دشمن آ چکا تھا، ایک ایسی دشمن جس سے لڑنا ہمارے لیے آسان نہیں تھا۔ میں نے اپنے چہرے کے تاثرات کو کنٹرول کیا اور ایک ہلکی سی مسکان کے ساتھ کہا، اچھا، کبھی ہمیں بھی ملوائیے گا۔ لیکن میرے اندر ایک طوفان اٹھ چکا تھا۔ میں جانتی تھی کہ یہ طوفان اب سمن آپی اور فاطمہ کے اندر بھی اٹھے گا۔ ہماری ان کہی جنگ اب ایک نئے موڑ پر آ چکی تھی۔ اب یہ جنگ صرف فرحان بھائی کی توجہ کی نہیں بلکہ انہیں حاصل کرنے کی تھی۔ اور اس جنگ میں ہم تینوں بہنیں کسی بھی حد تک جا سکتی تھیں۔ علیزہ کا نام ہمارے گھر میں ایک بونچال کی طرح آیا تھا۔ اس رات جب میں کمرے سے باہر نکلی تو سمن آپی اور فاطمہ میرا انتظار کر رہی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں وہی سوال تھا جو میرے ذہن میں گردش کر رہا تھا۔ کون ہے علیزہ؟ سمن آپی نے سیدھا پوچھا۔ ان کی کلاس فیلو ہے، میں نے بے رخی سے جواب دیا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ میں جانتی تھی کہ اس خبر نے انہیں بھی ویسا ہی جھٹکا دیا ہے جیسا مجھے لگا تھا۔ اگلے دن ناشتے کی میز پر ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ فرحان بھائی اپنے فون پر مسکراتے ہوئے کسی سے ٹیکسٹ کر رہے تھے اور ہم تینوں انہیں زہر آلود نظروں سے گھور رہی تھیں۔ ہمارا دشمن سامنے تھا اور اب ہم تینوں، جو کل تک ایک دوسرے کی رقیب تھیں، اس نئی مصیبت کے خلاف متحد ہو چکی تھیں۔ دوپہر میں فرحان بھائی نے بتایا کہ وہ علیزہ کے ساتھ کافی پینے جا رہے ہیں۔ ہم تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ جیسے ہی فرحان بھائی یونیورسٹی کے لیے نکلے، فاطمہ نے پلان بنایا۔ اس نے فوراً اپنی دوست کو کال کی اور اسے کہہ کر فرحان بھائی کی بائک کا ٹائر پنکچر کروا دیا۔ شام کو جب فرحان بھائی پریشان گھر آئے تو فاطمہ نے معصومیت سے کہا، اوہ بھائی آپ گئے نہیں؟ چلے اچھا ہوا، میں نے آپ کے لیے مووی نائٹ پلان کی ہے۔ پاپ کارنز بھی تیار ہیں۔ فرحان بھائی تھکے ہوئے تھے، انہوں نے مجبورہ ہاں کر دی۔ اس رات مووی دیکھتے وقت فاطمہ پہلے سے بھی زیادہ ان کے قریب بیٹھی۔ سمن آپی نے دوسرا مورچہ سنبھالا۔ انہوں نے امی ابو کو کال کر کے فکرمندی سے بتایا کہ فرحان کا دھیان پڑھائی سے ہٹ رہا ہے۔ امی نے فوراً فرحان بھائی کو کال کر کے ایک لمبا لیکچر دیا اور انہیں اپنی پڑھائی پر فوکس کرنے کا کہا۔ یہ ایک ایسی آزمودہ چال تھی جس سے فرحان بھائی کو ایموشنل طور پر باندھا جا سکتا تھا۔ میرا طریقہ سب سے الگ تھا۔ میں نے ان کے ذہن سے کھیلنا شروع کیا۔ ایک رات جب وہ علیزہ سے فون پر بات کر رہے تھے، میں ان کے کمرے میں پانی کا گلاس لے کر گئی۔ جب انہوں نے کال بند کی تو میں نے بہت معصومیت سے پوچھا، بھائی، کہ آپ اس لڑکی کو لے کر سیریس ہیں؟ انہوں نے مسکرا کر ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے ان کے پاس بیٹھ کر ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ بھائی، آپ ہمارے لیے سب کچھ ہیں۔ ہم بس یہ چاہتی ہیں کہ آپ ہمیشہ خوش رہیں۔ لیکن کیا یہ لڑکی آپ کو ہم سے بہتر سمجھ سکتی ہے؟ کیا وہ آپ کی خاموشی کو پڑھ سکتی ہے؟ کیا وہ آپ کے جسم کی تھکن اور آپ کی جان کے بوجھ کو محسوس کر سکتی ہے جیسے ہم کرتی ہیں؟ میرے الفاظ تیر کی طرح تھے جو سیدھا ان کے دل پر لگے۔ میں ان کے ذہن میں شک کا بیج بو رہی تھی۔ ہمارا دباؤ کام کر رہا تھا۔ فرحان بھائی اب علیزہ سے ملنے کے پلانز کم بناتے، وہ زیادہ وقت گھر پر گزارتے۔
لیکن ہم یہ نہیں سمجھ پائے کہ ہمارا یہ جنون انہیں قید کر رہا ہے۔ ہماری محبت ان کے لیے ایک بوجھ بن رہی تھی، وہ اندر ہی اندر گھٹنے لگے تھے۔ ایک شام حد ہو گئی، فرحان بھائی گھر آئے، وہ بہت خوش تھے۔ ان کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا گفٹ باکس تھا۔ میں نے علیزہ کے لیے لیا ہے، کل اس کی برتھ ڈے ہے، انہوں نے ایکسائٹمنٹ سے بتایا۔ ہم تینوں کے چہروں پر اندھیرے چھا گئے۔ اس سے پہلے کہ فرحان بھائی اپنے کمرے میں جاتے، سمن آپی نے ان کا راستہ روکا۔ تمہیں ہمارا ذرا بھی خیال نہیں، ہم دن رات تمہاری فکر کرتی ہیں اور تم اس غیر لڑکی کے لیے تحفے خرید رہے ہو۔ فاطمہ نے بھی فوراً کہا، بھائی وہ لڑکی آپ کے لائق نہیں ہے، ہم آپ کو اس کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے۔ فرحان بھائی حیرت سے ہمیں دیکھ رہے تھے، پھر انہوں نے میری طرف دیکھا۔ شاید انہیں مجھ سے سمجھداری کی امید تھی، لیکن آج میں بھی اپنے جذبات کے آگے مجبور تھی۔ مائی، وہ لوگ صحیح کہہ رہی ہیں، میں نے دھیمی لیکن سخت آواز میں کہا۔ آپ ہماری طرف دیکھیے، کیا ہماری محبت میں کوئی کمی ہے جو آپ کو باہر خوشیاں ڈھونڈنی پڑ رہی ہیں؟ اس دن پہلی بار فرحان بھائی ہم پر چیخے۔ ان کی آواز میں غصہ نہیں، تکلیف تھی۔ بس بہت ہو گیا، تم تینوں نے میری زندگی کو جہنم بنا دیا ہے۔ وہ کانپ رہے تھے۔ میں نے ہمیشہ تم تینوں کو اپنی دنیا سمجھا، وقتام، لیکن یہ محبت نہیں، یہ قید ہے۔ تم لوگ مجھے قبضے میں کرنا چاہتی ہو، میرا دم گھٹتا ہے اس گھر میں۔ انہوں نے وہ گفٹ باکس زمین پر دے مارا۔ میں تمہاری جاگیر نہیں ہوں، میں ایک انسان ہوں۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، ایسے آنسو جو ہم تینوں کے دل کو چیر گئے۔ ہم بت بنے کھڑے تھے۔ اس رات ہم تینوں بہنیں اپنے اپنے کمروں میں اپنے کیے پر روتی رہیں۔ ہم نے فرحان بھائی کی محبت جیتنے کی کوشش میں انہی کو کھو دیا تھا۔ اگلے کچھ دن گھر میں ایک قبرستان جیسی خاموشی رہی۔ فرحان بھائی ہم سے بات نہیں کرتے تھے۔ آخر کار سمن آپی نے ہمت کی، انہوں نے ہم دونوں کو بلایا۔ ہمیں فرحان سے معافی مانگنی ہوگی۔ ہم تینوں ان کے کمرے کے دروازے پر گئے۔ ہم نے دستک دی، کچھ دیر بعد انہوں نے دروازہ کھولا۔ ان کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ ہمیں معاف کر دیں بھائی، سمن آپی روتے ہوئے ان کے قدموں میں بیٹھ گئیں۔ فاطمہ اور میں بھی رو پڑے۔ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ ہماری محبت آپ کو تکلیف دے رہی ہے۔ ہم بس وقتام، ہم آپ کو کھونا نہیں چاہتی تھیں، میں نے ہچکیوں کے درمیان کہا۔ فرحان بھائی کچھ دیر خاموش کھڑے رہے، پھر وہ نیچے بیٹھے اور سمن آپی کو اٹھایا۔ انہوں نے ہم تینوں کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ ہم چاروں بہت دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگ کر روتے رہے۔ میں تم سے ناراض نہیں ہوں، انہوں نے آخر کار کہا، میں بس ڈر گیا تھا۔ تم تینوں میری بہنیں ہو، میری طاقت ہو، اس طاقت کو میری کمزوری مت بناؤ، مجھے تھوڑی سی سانس لینے دو۔ اس دن ہمارا وہ جنونی عشق ختم ہوا اور اصل پاکیزہ محبت نے جنم لیا۔ ہم نے اپنی حدوں کو سمجھا۔ ہم نے سمجھا کہ محبت قبضہ کرنے کا نام نہیں، آزاد کرنے کا نام ہے۔ کچھ ہفتوں بعد فرحان بھائی علیزہ کو گھر لے کر آئے۔ وہ واقعی ایک بہت سلجھی ہوئی اور پیاری لڑکی تھی۔ ہم تینوں نے دل پر پتھر رکھ کر لیکن ایک مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کیا۔ یہ مشکل تھا، دل کے کسی کونے میں اب بھی ایک چبن سی ہوتی تھی، لیکن اب ہم اپنے بھائی کی خوشی میں خوش رہنا سیکھ رہی تھیں۔ آج بھی ہم فرحان بھائی کا ویسا ہی خیال رکھتی ہیں، لیکن اب ہماری آنکھوں میں مقابلہ یا حسد نہیں، صرف محبت اور عزت ہوتی ہے۔ وہ ان کہیں جنگ ختم ہو چکی ہے، لیکن کبھی کبھی جب ہم تینوں اکیلی ہوتی ہیں تو ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ کر چپکے سے مسکرا دیتی ہیں۔ ہم اس دور کو کبھی بھلا نہیں سکتی، وہ دور جب ہم تینوں دیدہ وار تھیں، ایک شخص کے عشق میں۔
وہ ایک راز ہے جو ہمیشہ ہمارے درمیان رہے گا، 3 بہنوں اور ان کے ایک بھائی کا راز۔